أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کون کب اور کہاں مرے گا جنگ بدر کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے چند جان نثاروں کے ساتھ رات میں میدان جنگ کا معائنہ فرمایا اس وقت دستِ انور میں ایک چھڑی تھی آپ اس چھڑی سے زمین پر لکیر بناتے ہوئے فرما رہے تھے کہ فلاں کافر کے قتل ہونے کی جگہ ہے اور کل یہاں فلاں کافر کی لاش پڑی ہوئی ملے گی چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ آپ نے جس جگہ جس کافر کی قتلگاہ بتائی تھی اس کافر کی لاش ٹھیک اسی جگہ پائی گئی ان میں سے کسی ایک نے لکیر سے بال برابر بھی تجاوز نہیں کیا سبحان اللہ دوستو اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کیجیے کمنٹ کیجیے اور میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے میں اس طرح کی اور ویڈیو آپ کے لیے لے کر حاضر ہوتا رہوں گا اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اللہ حافظ